बिला वजह अपना वक्त बर्बाद कर रहे हो। जब गवर्नमेंट कह रही है तुम्हारे फैसले नहीं मानेंगे तो फिर मुकदमे सुनने से फायदा क्या। मैं होता अगर चीफ जस्टिस पाकिस्तान, मैं सारे अदालतें पाकिस्तान में बंद कर देता। क्या मॉरल अथॉरिटी, जब गवर्नमेंट कह रही है कि हम तुम्हारे फैसले नहीं मानेंगे, तुम क्यों अदालतें चला रहे हो, क्यों ये हियरिंग कर रहे हो, ड्रामा हो रहा है। देखिए ये सब बेकार बातें हैं। ये जजेस जो हैं इंक्लूडिंग योर चीफ जस्टिस बस देख रहे हैं अपनी सैलरी, अपने पर्क्स, अपना पेंशन, रिटायरमेंट आ रहा है कि पेंशन कितना मिलेगा, इसके अलावा इनको कोई किसी चीज में दिलचस्पी नहीं है। अब बिल्कुल साफ हो गया। बेंच में आए बाकी जजेस के साथ, आप बैठे, फिर एकाएक खड़े हो गए और कहते हैं मैं जा रहा हूं, ये कोई बेंच नहीं। ये क्या तरीका है। आप पहले से कह देते चीफ जस्टिस से कि मैं नहीं बैठूंगा इस बेंच में क्योंकि इसको मैं मानता नहीं, मगर आप क्यों आए, क्यों, कोई ड्रामा करना था। ये कादी फैज ईसा को कोई मतलब एटिकेट नहीं मालूम, क्या कोर्ट का बिहेवियर कैसे होना चाहिए, और ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होने जा रहा है। देखिए इमरान खान का फ्यूचर बहुत ब्राइट है। वही एक है जो मदद कर सकता है पाकिस्तान को, क्योंकि बेसिकली ईमानदार आदमी है। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये एक इंडियन जज थे और उनके ख्यालात आप लोगों ने सुन लिए। आजकल पाकिस्तान में ये हमारी बदकिस्मती है कि पाकिस्तान की वज़ीर दाखिला पार्लियामान के अंदर खड़े होकर पूरी ईवान के सामने और पूरी कौम के सामने ऐलान करते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के इस बेंच, ये जो फौजी अदालतों के केस सुन रहे हैं, ये बेंच सुप्रीम कोर्ट के अपने सीनियर जजेस नहीं मानते तो हम किस तरह इसको तस्लीम करेंगे। देखिए बेसिकली पाकिस्तान के अंदर आप लोग देख रहे हैं कि पिछले तकरीबन 1-1.5 साल से जो सूरत हाल यहाँ पे चल रही है, जिस तरीके से अदालतों का मजाक उड़ाया जा रहा है, जिस तरीके से जज साहिबान के फैसलों पर अमल दरामद नहीं हो रहा, और जिस तरह एक बदमाशी का माहौल बनाया गया है कि हुकूमत और उनके जो इदारे हैं वो बिल्कुल तस्लीम नहीं करते कि अगर किसी जज ने फैसला किया तो उनका फैसला तस्लीम नहीं किया जाता। पंजाब इलेक्शन का फैसला आप लोगों के सामने है। बदकिस्मती ये है कि हमारे मुअज़्ज़िज़ जज साहिबान, मेरे ख्याल में उनको एक स्टैंड लेना चाहिए था, क्योंकि उनके पास इतनी ज़्यादा ताकत है कि अगर वो कुछ करना चाहे तो कर सकते हैं। ये उनके लिए कोई मुश्किल नहीं। फर्ज करें अभी अगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस साहब और बाकी जजेस साहिबान चाहे कि पंजाब इलेक्शन केस के अंदर वज़ीर आज़म, वज़ीर ख़जाना, काबीना के जितने भी लोग हैं उनको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाए तो मेरे ख्याल में एक दिन के अंदर अंदर ये काम कर सकते हैं। लेकिन वो कहते हैं कि हम तहम्मुल का मुजाहिरा कर रहे हैं, सब्र से काम ले रहे हैं, लेकिन कब तक सब्र से ये काम लिया जाएगा, कब तक पाकिस्तान के अंदर अदलिया और अदालतों के जज साहिबान और उनके फैसलों का मजाक उड़ाया जाएगा, कब तक ये सिलसिला चलता रहेगा। देखिए जब तक कोई सख्त फैसला नहीं किया जाएगा, कल एतजाज अहसन साहब ने भी बता दिया, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस साहब को मशवरा दिया कि आप अदालत का जो वकार है, अदालत की जो ताकत है, उसको बहाल करने के लिए और पाकिस्तानी अवाम के एतमाद को बहाल करने के लिए सख्त किस्म का फैसला करना पड़ेगा। आप वज़ीर आज़म उनके काबीना को डिस्क्वालीफाई कर दे, आप उनको घर भेज दे। अगर घर भेज दिया तो आप यकीन करिए कि पाकिस्तान के अंदर ये तमाम जो इस वक्त क्राइसिस है, ये क्राइसिस ख़त्म हो जाएंगे। लेकिन अगर सख्त फैसला नहीं किया जाता तो ये चीज़ें इसी तरह चलते रहेंगे। अभी फौजी अदालतों का केस चल रहा है, ये अभी पता नहीं 2 हफ्ते के लिए मुलतवी कर दिया, कितने टाइम के लिए मुलतवी कर दिया। ये जब दोबारा हियरिंग रिज्यूम होगी और ये अगर कोई फैसला भी करे तो यही हुकूमत होगी और इस फैसले को तस्लीम नहीं करेंगे, बल्कि सिविलियन का उसी तरह आर्मी के तहवील में रहेंगे और वहाँ पे उनका ट्रायल भी होता रहेगा, जो राना सनाउल्लाह बता रहे हैं। फिर क्या होगा। इससे तो बेहतर है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस साहब ऐलान करें कि पूरी मुल्क के अंदर जितनी भी अदालतें हैं उसको हम बंद कर देते हैं, क्योंकि अदालतों के फैसले नहीं माने जाते, उनका एहतराम नहीं किया जाता। तो अगर नहीं किया जाता तो फिर आप अपना मुल्क चलाए, जिस तरीके से आप चला रहे हैं उसी तरीके से चलाए, और कोई भी जज ड्यूटी के लिए नहीं आएगा और अदालतों को बंद कर दे। उसका तो फिर वही एक हल है जो इंडियन जज साहब बता रहे हैं। आप देख ले कि पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान का मजाक उड़ाया गया। एक हिंदुस्तानी जज अगर, रिटायर्ड जज अगर वहाँ पे
پاکستان کے حوالے سے یہ کمنٹس دے رہے ہیں. ایک انڈین وزیر اعظم امریکہ کے اندر کھڑے ہو کر پاکستان کے خلاف وہاں پہ سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں. تو کیوں دے رہے ہیں؟ پہلے ہمیں اپنے آپ کی طرف اور اپنے گریبان میں سوچنا ہوگا، جھانکنا ہوگا کہ یہ ساری چیزیں کیوں ہو رہی ہے. یہ ہمارے وجہ سے یہ ساری چیزیں ہو رہی ہے. آپ دیکھ لیں شہریار آفریدی کی وکیل، یہ شیر افضل مروت نام ہے میرے خیال میں ان کا، اس نے ایک ٹویٹ کی اور وہ کہتے ہیں کہ آئی جی پنجاب اور آئی جی اسلام آباد نے ہائی کورٹ کے سامنے یہ گارنٹی دی کہ شہریار آفریدی کے فیملی کے ساتھ پولیس کا کوئی سروکار نہیں ہے، اور میں نے ان پہ اعتماد کیا. میں نے شہریار آفریدی کے فیملی سے کہا کہ آپ واپس اپنے گھر میں آ جائے، اور کل رات جب ان کی بیوی اور چھوٹے بچے واپس گھر آ رہے تھے تو ان کو ایک بار پھر اغوا کرنے کی کوشش کی گئی. آپ مجھے یہ بتائیے کہ ہم نے اس ملک کو کہاں لے کر پہنچایا اور کدھر ہم اس کو لے کر جا رہے ہیں. ہائی کورٹ ایک بندے کو رہا کر دیتا ہے، کوئی ڈسٹرکٹ کورٹ ان کو رہا کرتا ہے. یہ علی محمد خان 7 مرتبہ ان کو گرفتار کیا گیا، 6 مرتبہ ان کو رہائی ملی، تو ابھی 7ویں مرتبہ ان کو گرفتار کر لیا. پنجاب کے اندر مختلف علاقوں سے خبریں آ رہے ہیں کہ وہاں پہ تحریک انصاف کے لوگوں کے گھروں سے خواتین کو اٹھایا جا رہا ہے. ایک مقدمے میں ایک کو ضمانت اگر مل جائے تو دوسرے میں اس کو ڈال دیتے ہیں. آپ دیکھ لیں صنم جاوید کو، خدیجہ شاہ کو، مطلب جتنے بھی لوگ ہیں ان کی حالت اس وقت آپ دیکھ لیں تو پاکستان کو ہم لوگ کدھر لے کر جا رہے ہیں. کیا صرف ایک عمران خان کے لیے کہ عمران خان اگر الیکشن میں آئیں گے تو وہ کلین سویپ کریں گے، اور ان کی کلین سویپ سے بچنے کے لیے اس قسم کے ہتھ کنڈے استعمال کیے جا رہے ہیں. کل تو عمران خان نے چیلنج بھی دیا کہ آ جائے 9 مئی کے جو واقعات ہوئی ہے ایک اوپن ٹرائل کری، ٹیلی ویژن پہ بھی اس کو براہ راست دکھائے، ہم بھی اپنے ثبوت لے کر آئیں گے عدالت کے سامنے اور آپ بھی اپنے ثبوت لے کر آئے. اگر اس واقعات میں یہ جو کچھ ہوا ہے اس میں فرض کرے تحریک انصاف، عمران خان، باقی لوگ اگر ملوث تھے تو پوری قوم کے سامنے ان کو سزا دی جائے. لیکن اگر یہ کوئی پلان منصوبہ تھا تو پھر جن لوگوں نے اس کو پلان کیا تھا ان کو سزا دی جائے. تو میرے خیال میں عمران خان کے اس چیلنج کو قبول کرے. اگر واقعی عمران خان نے یہ کام کیا ہے تو ان کے چیلنج کو قبول کیا جائے. لیکن ایک 2 فریق ہے، ایک فریق کی طرف سے انویسٹیگیشن بھی کی جاتی ہے، ملزم کو بھی قرار دیا جاتا ہے، ان کو کے لیے سزا بھی اناؤنس کی جاتی ہے، اور سزا پہ عمل درآمد بھی خود کریں گے. تو یہ چیز تو نہیں ہو سکتا. مطلب آپ کوئی انڈیپینڈنٹ کوئی جوڈیشل کمیشن بنائے تاکہ وہ تحقیقات کرے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں گرفتاری سے اس کے تحقیقات کی جائے کہ کس نے کیا تھا، کس نے ان کے وارنٹ گرفتاری جاری کر کے چھپا کے رکھا تھا، پھر کس نے وہاں پہ رینجر بھیجا، کس نے یہ ساری چیزیں کر دی، کس نے جو باقی واقعات ہوئی، یہ ساری چیزیں اس کے تو ایک انڈیپینڈنٹ انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، اور پھر سول عدالت کے سامنے اس کو لے کر جائے اور وہاں پہ جو بھی ملوث ہیں ان کے خلاف کارروائی کرے. لیکن جو صورتحال اس وقت ملک کے اندر چل رہی ہے اس سے پاکستان کے اندر بے چینی میں، نفرتوں میں بہت زیادہ اضافہ ہوتا جا رہا ہے، اور اس کا نقصان براہ راست پاکستان کو پہنچے گا. دیکھیں آپ دبئی کے اندر بیٹھ کر کوئی بھی مساق کرے، نواز شریف اور زرداری، آپ یہ وہاں پہ ڈیسائیڈ کرے کہ اگلی جو ہماری حکومت ہے پھر ہم اچار بنائیں گے، ساری پی ڈی ایم کی جماعتیں مل کر حکومت بنائیں گے، جس نے بھی جنرل الیکشن کے اندر زیادہ نشستیں لی ان کا وزیر اعظم بنے گا، اور پھر اسی طرح ہم اچار بنائیں گے کیونکہ عمران خان کا مقابلہ ہم نہیں کر سکتے. یہ ان اچاروں سے آپ ملک کو ان کرائسس سے نہیں نکال سکتے. آپ کے الیکشن پہ اعتماد کون کرے گا؟ کیا پاکستانی قوم آپ کی اس طرح کے الیکشن پہ اعتماد کرے گا جس طرف آپ لوگ بڑھ رہے ہیں کہ آپ تحریک انصاف کو آؤٹ کریں گے اور آپ یہ کہیں گے کہ ہم نے آزادانہ اور صاف اور شفاف الیکشن منعقد کرائی؟ اس پر نہ پاکستانی قوم اعتماد کرے گا اور نہ دنیا اس پر اعتماد کرے گی. اسی وجہ سے مزید پاکستان کو تباہ مت کرے. چیف جسٹس صاحب اس صورتحال کو سنجیدگی سے اور سیریسلی، اگر حکومت اس قسم کی چیزیں کر رہی ہیں تو پھر میرے خیال میں ان کے پاس یہی بہتر آپشن بچ جاتا ہے جو ان کو اس ریٹائرڈ جج صاحب نے مشورہ دیا، پوری پاکستان کے اندر عدالتوں کو بند کر دے اور حکومت کو چلنے دے. حکومت ملزم کو بھی گرفتار کرے، خود فیصلہ بھی کرے، خود اس کو نافذ بھی کرے، پھر تو کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے.
اگر رانا ثناءاللہ اس قسم کے اعلانات کرتے ہیں پھر تو کوئی دوسرا راستہ نہیں ہوگا. اسی وجہ سے ہمیں عدالت کا احترام کرنا چاہیے. ججز پاکستانی قوم کے پاس آخری امید ہے. اگر یہ سلسلہ اسی طرح چلتا رہا تو اس سے ہمارے ملک کو بہت زیادہ نقصان پہنچ جائے گا. تھینک یو ویری مچ. ISTV پاکستان کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں مزید ویڈیو اور اپڈیٹس کے لیے.